अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा ज़रताज गुल साहिबा ने भी। बहुत शुक्रिया ज़रताज साहिबा। लॉन्ग मार्च 1 हो गया। इमरान खान कहते हैं कि हमारी जो है तैयारी नहीं थी और आगे जो हुकूमत की जानिब से हरकत की गई, इस वजह से तसादुम से बचने के लिए ये फ़ैसला किया कि अब धरना नहीं देंगे। लेकिन लॉन्ग मार्च 2 के लिए राब्ते शुरू कर दिए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। पंजाब में 6 दिन बीत जाएंगे तो क्या होगा, क्या वाक़तन लॉन्ग मार्च 2 हो जाएगा? लेकिन जो लॉन्ग मार्च 1 था इरशाद साहब, उसमें अगर तैयारी नहीं थी तो उजलत क्या थी? 25 मई की तारीख बार बार आप दोहरा रहे थे। और अगर आप लॉन्ग मार्च के लिए निकल ही आए थे तो क्या अंदाज़ा नहीं था मौजूदा जो अपोजिशन है उसको कि ये हुकूमत माजी में भी इस तरह करती रही है, अब भी ऐसा करेगी? वो इस पे तो हाय सजूद पशेमा का पशेमा होना। मुझे हैरत होती है कि खान साहब ने 2014 में धरना दिया। उनको याद होगा कि 31 अगस्त की रात को क्या हुआ था इस्लामाबाद में, और उससे पहले जून में राना सनाउल्लाह साहब ने ताहिरुल कादरी साहब के कारकुनों के साथ क्या किया था, ख़वातीन के साथ क्या किया था। सीधी गोलियां चलाई गई थी, टारगेट किया गया था वो हामला खातून का, तो सबको याद है। तो अब उस वक्त ये ना सोचना या तैयारी ना करना, और फिर जल्दी इतनी थी कि हम ये सोच रहे थे कि ये 29 की तारीख होगी। आपने 25 को 4 दिन पहले 4 दिन मज़ीद भी नहीं दिए। तो ये तो बहुत ही सादगी है कि आप लॉन्ग मार्च कर रहे हैं एक हुकूमत को ख़त्म करने के लिए जिसके पास जुमला वसाइल हैं रियासत के, और वो इतनी जल्दी से आप जाएंगे, आराम से बैठेंगे और वो ऐलान कर देंगे जी हम तो जा रहे हैं क्योंकि खान साहब आ गए हैं। तो गलतियाँ हुई खान साहब से। एक तो ये है कि ये जो 20 लाख का आप जब एक नंबर पुकारते हैं या बताते हैं, अदद बताते हैं कि इतने लोग मैं लेके आऊँगा, तो मौलाना फजलुर रहमान मिलियन मार्च हंस जाते हैं उसमें कि फिर लोग उसी अंदाज में आपको देखते हैं। आप कहें कि लाखों लोग क्या जाए। दूसरा ये है कि ये तैयारी सोचा ही नहीं आपने कि गिरफ्तारियां हो सकती हैं, क्रैक डाउन हो सकते हैं, रुकावटें हो सकती हैं, आंसू गैस आएगी, गोली चलेगी। ये सारी चीज़ें तो एक्सपेक्टेड होती हैं। कौन सी हमारी तहरीक में ऐसा नहीं हुआ? अगर आपने नहीं किया तो इसका मतलब ये नहीं कि अगले भी नहीं करेंगे। लेकिन ये सवाल मेरे ख्याल हम ज़रताज गुल साहिबा से पूछ लेते हैं कि खान साहब जो कह रहे हैं कि हम तैयारी के साथ नहीं आए थे, हम तैयार नहीं थे, तो इस कदर सादगी की वजह क्या थी? एक बात। दूसरा ये है कि जो काफ़िले नहीं निकले, मसलन डीजी खान से हमें तवक्को थी कि बुज़दार साहब 3.5 साल इक़्तिदार के मज़े लूटते रहे, वो बहुत बड़ा कम अज़ कम 10-20 हज़ार तो वो अकेले लेकर आ जाएंगे। खुसरो बख्तियार साहब जनूबी पंजाब के सदर थे, 10-20 हज़ार उन्होंने लाने थे रहीम यार ख़ान से, सादकाबाद से, बहावलपुर से। और लाहौर में भी जो सूरत हाल बनी वो आपके हमारे सामने है कि हमाद अज़हर ने हिम्मत की, यास्मीन राशिद साहब ने हिम्मत की, बाकी दो लीडर तो पहले गिरफ़्तार हो गए। तो ये बग़ैर तैयारी के निकलना और फिर आपके अरकान असम्बली तो कहीं नज़र ही नहीं आए। तो ये क्या वजह थी ज़रताज गुल साहिबा कि आप इस कदर खुशफहम वाक़े हुए हैं? थैंक यू शाद आवर साहब, थैंक यू फैसल, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी। देखिए, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल डिफरेंट है, और मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि मैं चूँकि साउथ पंजाब के सेनेटर रोना अब्बास बप्पी साहब के साथ जो है कॉन्वाई लीड करते हुए आ रही थी। इस्लामाबाद में पहले हू का आलम था, क्योंकि पाकिस्तान में जिस तरीके से बर्बरियत करके और जिस तरीके से अबडक्शन करके औरतों को घसीटा गया था, 2000 से ज़्यादा घरों की चादर और चार दीवारी को पामाल किया गया था, और जिस तरीके से पूरे मुल्क को कंटेनर के अंदर ब्लॉक कर दिया गया था, शीशे लगाए गए थे, पत्थर और रेत वहाँ पे डाला गया था, और जो मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता था या जो खातून जो नमाज पे बैठी होती थी उनको उठा लिया जाता था। तो उसमें, उस खौफ के आलम में, उस बर्बरियत के आलम में, मैं जब 2 बजे G9 की तरफ से निकली अपने साउथ पंजाब के कॉन्वाय को लीड करते हुए, तो मेरे देखा देखी आवाम ने जो हिम्मत करनी शुरू की, और मेरा कॉन्वाय बहुत बड़ा होता गया। और पहली G9 के ऊपर हमारे ऊपर इस कदर शेलिंग की गई, और एक रेडी वाला बेचारा जो कि शायद कोई शरबत बेच रहा होगा, पुलिस ने सीधे सीधे
جو ہے وہ شیشے کی بوتلیں ہمارے سر کے اوپر مارنے کی کوشش کی، بلکہ ایک چینل کی گاڑی کھڑی تھی، انہوں نے کہا پلیز آپ ہماری اوٹ میں کھڑے ہو جائیں کیونکہ یہ تو باقاعدہ آپ کے نشانے لگا لگا کے آپ کو مار رہے ہیں۔ وہ جب ہمیں ڈسپرس کرتے تھے ہم دوبارہ ہم ڈسپرس ہو جاتے تھے کیونکہ اتنی شیلنگ میں کھڑا ہونا ناممکن تھا۔ اس کے بعد ہم دوبارہ اکٹھے ہوتے تھے، پھر یہ 20 گھنٹے تک، اور اسپیشلی جب ہم نے اپنا پہلا جناب یو کی طرف سے جب ہم نے پہلا کنٹینر اپنی گاڑی سے جو ہے میرے ہسبینڈ ساتھ تھے اخوان ہمائنز، اور ساؤتھ پنجاب کے میرے ساتھ لوگ تھے، خواتین میرے ساتھ شامل تھی، وہاں پہ جب میں نے دیکھا کہ خواتین، بچے، بوڑھے اور ایسے لوگ گاڑیوں میں جن کو شاید کسی سیاست میں باہر آنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن ظاہر بات ہے وہ پاکستان کی خود مختاری کی خاطر، سالمیت کی خاطر، خودداری کی خاطر، فوراً آزاد پالیسی کی خاطر چونکہ وہ پاکستان کی حقیقی آزادی مارچ کے لیے نکلے ہوئے تھے، تو وہ جو شیلنگ تھی، وہ جو بربریت تھی، دیکھیں فیصل، میں ارشاد صاحب میں وہاں پہ کھڑی تھی، میں نے 20 گھنٹے تک شیلنگ برداشت کی۔ آپ جو کہتے ہیں نا کہ ہماری سادگی تھی یا ہماری تیاری نہیں تھی، دیکھیں میں تو قوم کو سلام پیش کرتی ہوں، ہم ورکر کی تو چلو خیر ہے، ہم ورکر تو کوئی عہدیدار ہے، کوئی منسٹر رہ چکا ہے یا کسی نے آگے ٹکٹ بھی لینی ہے، لیکن میں تو ان عام خواتین کو، بچوں کو، بوڑھوں کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں۔ دیکھیں مقبوضہ کشمیر میں کیا مودی کی سرکار کرتی ہوگی، کیا بربریت کرتی ہوگی، کیا شیلنگ کرتی ہوگی، کیا سیدھی گولیاں مارتی ہوگی، ربڑ کی گولیاں مارتی ہوگی، کیا فلسطین کے اندر اسرائیلی حکومت کرتی ہوگی، تو مبارک ہو رانا ثناء اللہ کو، مبارک ہو مریم نواز کو، مبارک ہو امپورٹڈ کرائم منسٹر کو کہ انہوں نے اسلام آباد کو مقبوضہ کشمیر بنا کے، مقبوضہ اسلام صحیح آباد ہے بنا کے زرتاج صاحبہ ایک بریک لیتے ہیں، جو زرتاج صاحبہ ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد یہیں سے گفتگو کا سلسلہ جوڑتے ہیں، یہیں سے گفتگو کا سلسلہ جوڑیں گے۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے کہ آپ کی تیاری نہیں تھی، یہ آپ کے لیڈر کہہ رہے ہیں، عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں ہماری تیاری نہیں تھی۔ بریک کے بعد بات کرتے ہیں۔ بریک کے بعد ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ زرتاج صاحبہ، 25 مئی کو اور 26 مئی کی درمیانی شب جو ہوا سو ہو گیا، لیکن اب کیا کریں گے؟ 6 دن بیت جائیں گے تو آپ کیا کریں گے؟ کیا 6 دن کافی تھے تیاری کے لیے آپ کی؟ دیکھیں فیصل، میں صرف تھوڑی سی 1 منٹ کے لیے اپنی وہ کنٹینیو کرنا چاہتی ہوں بات کو، کہ میں آپ کو پھر اگلا بھی جواب دیتی ہوں لائے عمل کا، کہ جس طرح اس ملک کو مقبوضہ کشمیر اور مقبوضہ فلسطین بنایا گیا اور نہایت وہاں پہ جس طریقے سے گولیاں برسائی گئی، ڈنڈے برسائے گئے، شیلنگ کی گئی، کسی کو سانس نہیں آتی تھی، بغیر وارنٹ کے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، چادر اور چار دیواری کو پامال کیا گیا، ہمارے 5 ورکرز کو جو ہے وہ شہید کیا گیا، یہ تو عوام نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، کیمرے کی آنکھ نے بھی یہ محفوظ کیا ہے، اور جنہوں نے پاکستان کا جھنڈا ورکرز نے اٹھایا ہوا تھا، پی ٹی آئی کا بھی نہیں تھا، پاکستان کا جھنڈا جنہوں نے اٹھایا ہوا تھا، کس طرح ان کو گھسیٹا ہے، حالانکہ وقار کی خاطر، قوم کی خاطر وہ پاکستان کے جھنڈے اٹھانے والے جو لوگ تھے، پاکستانی عوام، وہ کھڑے رہے۔ یہ ظلم کی داستان تو خیر ہیومن رائٹس کی وائلیشن کی گئی، اور ایک پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی جو 1,70,00,000 ووٹ رکھتی ہے، اس کو جو سب سے زیادہ پیسفل ہے، جس کا کوئی ملیٹنٹ ونگ نہیں ہے ان کی طرح کا، جو گلو بٹوں کے اوپر سیاست نہیں کرتے، جو غنڈہ گردے کے اوپر سیاست نہیں کرتے، اس کے اوپر بدترین اسٹیٹ ٹیررزم جو ہے رانا ثناء اللہ اور پرائم منسٹر اور مریم نواز کی طرف سے کی گئی۔ جہاں تک آگے کی بات ہے، دیکھیں فیصل، ہماری کیا ڈیمانڈ ہے؟ ہماری اگر آپ ڈیمانڈ دیکھیں، ہم نے کوئی قوم کی جائیداد میں حصہ نہیں مانگا، ہم نے کوئی آؤٹ آف دی ماورائے عدالت یا کوئی ماورائے آئین ہم نے کوئی ڈیمانڈ نہیں کی، ہم صرف ایک ڈیمانڈ کریں، ہم ڈیمانڈ کہہ رہے ہیں کہ ہماری حکومت کی جو ہے وہ رجیم چینج کی گئی، بیرونی طاقتوں کے وہاں پر میر جعفر اور میر صادق نے مل کے ضمیر فروشی کر کے پاکستان کی فارن پالیسی کو نقصان پہنچا کے 155 سیٹیں والوں کو کرسی سے، منصب سے ہٹا کے اور 85 سیٹیں والوں کو بٹھا دیا۔ 1 مہینے کے اندر جس طریقے سے انہوں نے ملک کا بیڑا غرق کیا، ابھی تو ان سے سوال یہ بھی ہے کہ اسرائیلی جو صدر ہے وہ ورلڈ اکنامک فورم پہ کہتا ہے کہ پاکستان کی طرف سے جو آفیشیل وفد آیا، میرے ان سے 2 دفعہ ملاقات ہوئی ہے اور بہت اچھے پازیٹیو جو ہے وہ آ رہے ہیں۔ تو میرا سوال یہ کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے تو جسٹ سیٹلمنٹ کی جو بات کی تھی، جو فلسطین کے انڈیپینڈنس کی بات کی تھی، جو قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان دفتر خارجہ نے ڈینائی کر دیا اس کو، دفتر خارجہ نے اس کو ڈینائی کر دیا۔ دیکھیں اب یہ دیکھیں انکوائری تو ہوگی نا، یہ انکوائری تو ہم کہیں گے اور ہر میدان پہ ہم مانگیں گے، صرف ایک ڈینائل سے تو کچھ نہیں آتا نا۔ آپ نے ایک وفد جو کہ مریم نواز سے بھی ملا، جو کہ احسن اقبال سے بھی ملا، جو کہ اس میں نیشنل ٹی وی کے اینکر بھی موجود تھے، جو مریم نواز کے کلوز لوگ بھی تھے، وہ لوگ موجود تھے، وہ پاکستان سے جا کے اس پہ اسرائیل کی ویزے پہ وہاں پہ کیسے وہاں پہ
پہنچے جس کو ہم نے آج تک تسلیم ہی نہیں کیا, جو قائد اعظم محمد علی جناح کے پاکستان میں, اور جو کہ پرائم منسٹر عمران خان اس کو لے کر چل رہے ہیں. یہ تو ابھی اس کے سالمیت کے اوپر ان سے سوال ہوں گے. اسی طریقے سے جو انڈیا کے ساتھ جو ہے, جو کشمیر پہ جو ہم نے جو آرٹیکل 370 جب انہوں نے لگایا تھا, کشمیریوں کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش کی تھی اور ہم نے ان ساتھ ٹریڈ بند کی تھی, انہوں نے وہاں پہ ٹریڈ تاشی لگا دیا. ہم اس کا بھی ان سے سوال کریں گے. تو ہماری نہیں, وہ تو زرتاج صاحب بالکل آپ سوال کریں گے, بالکل سوال کریں گے. ابھی تو ہم یہ پوچھ رہے ہیں کہ خان صاحب کہتے ہیں کہ اب ہماری 2 اسٹریٹجیز ہیں. نمبر 1 یہ ہے کہ سپریم کورٹ ہمیں تحفظ دے. آپ جہاد کے لیے نکلے ہیں اور تحفظ آپ عدالتوں سے مانگ رہے ہیں. جہاد میں تو یہ تو نہیں ہوتا کہ پہلے آپ کو حکومت کی طرف سے یقین دہانی کرائی جائے, عدالتیں آپ کو تحفظ دیں, آپ احتجاج کے لیے نکلیں گے. میرا جو پہلا سوال تھا وہ یہ تھا کہ ایک تو جو ہوا ہے ریاست کی طرف سے جو غیر قانونی غیر جمہوری انداز اپنایا گیا, اس میں کوئی شک نہیں, لیکن یہ تو ہمیشہ ہوتا رہا ہے, پہلے بھی ہوتا رہا ہے. آپ کے جو لوگ نکلے نہیں ہیں, جن لیڈروں نے اپنے کارکنوں کو عام جو نکلنا چاہتے تھے ان کو نکالا نہیں ہے, ان کے خلاف کیا کارروائی آپ کی پارٹی کر رہی ہے یہ, اور اگلی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ اپنی صفوں کو کیسے درست کر رہے ہیں؟ اپنی صفوں کو بھی آپ درست کر رہے ہیں یا صرف الزام لگاتے رہیں گے رانا ثناء اللہ پہ, شہباز شریف پہ, مریم نواز پہ, کسی اور پہ؟ ارشاد عارف صاحب, الزام تو نہیں ہے, یہ تو کیمرے کی آنکھ نے محفوظ کیا ہے کہ جس طریقے سے انہوں نے ہمیں قتل کیا, جس طریقے سے انہوں نے ہمارے پر شیلنگ کی, جس طریقے سے انہوں نے چادر اور چار دیواری کو پامال کیا, جس طرح انہوں نے ملک میں بربریت اور اسٹیٹ ٹیررزم کی. ٹھیک ہے, ہو گیا نا. اب آپ بتائیں کہ آپ اپنی پارٹی کو ان لوگوں سے پاک کریں گے جن لوگوں نے اس دن جو ہے بہت زیادہ سستی دکھائی, بزدلی دکھائی, یا مل گئے حکومت کے ساتھ اور لوگوں کو نہیں نکال پائے؟ ارشاد عارف صاحب دیکھیں, میں اس وقت آپ کو یہ کہہ رہی تھی کہ جو ریجیم چینجز کے نتائج ہیں نا, جو یہ لوگ چیری بلاسم جا کے بوٹ پالش ہے جو وہاں پہ جنہوں نے پاکستان کی سالمیت کو سودا کیا ہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ریجیم چینج آیا, ہماری ایک ڈیمانڈ ہے کہ اس وقت عوام کی عدالت میں جائے اور فریش الیکشن ہو جائے. فریش الیکشن کے ساتھ مینڈیٹ کے ساتھ جو اس منصب پہ عوام منتخب کرے اس کا حق ہے, جو کہ پاکستان میں پارلیمانی اور جمہوری طریقہ کار ہے. ایک ہماری ان سے یہ ڈیمانڈ ہے. دوسرا جو آپ نے کہا کہ ہماری جو نیکسٹ اسٹریٹجی ہے یا جو ہم عوام نکلیں گے, دیکھیں میں بار بار آپ کو ایک بات کہہ رہی ہوں, پرسوں آپ نے باولپور میں پاکستان کے پیسوں کے اوپر جدھر یہ امپورٹڈ پرائم منسٹر کہتا ہے کہ میں اپنے کپڑے بیچ کے جو ہے مہنگائی کو جو ہے وہ کم کروں گا. زرتاج صاحبہ ہمارا سوال یہ نہیں ہے, زرتاج صاحبہ گزارش ہے, دیکھیں ہم جو جاننا چاہ رہے ہیں, ہم جو جاننا چاہ رہے ہیں یہ ان کی خامیاں ہیں, وہ آپ کی خوبیاں تو نہیں بن سکتی نا, ان کی خامیوں پہ تو آپ الیکشن نہیں جیت سکتے. ہمارا سوال یہ ہے, جو ارشاد صاحب نے پہلے بھی بات کی تھی, خسرو بختیار صاحب کے رول کی بات کی تھی بطور جنوبی پنجاب کے صدر کے, عثمان بزدار صاحب کی بات کی تھی بطور سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کے, کہ ان لوگوں کی بہت مستند اور جامع پارٹیسپیشن نظر نہیں آئی. اس کے علاوہ بہت سارے لوگ ہیں, اور آپ کے گھر میں یہ جو آپ کی پارٹی کے اندر کے لوگوں نے میر جعفر کا جو کردار ادا کیا ہے, ان کو کیسے درست کریں گے؟ دیکھیں آپ میری فیصل, آپ پلیز اگر میری بات کمپلیٹ ہونے دیں. میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ امپورٹڈ پرائم منسٹر جو کہتا ہے کہ میں اپنے کپڑے بیچ کے مہنگائی کا جو ہے مقابلہ کروں گا, ہمیں اس کے بدبودار کپڑے نہیں چاہیے. لیکن پرسوں جو بہاولپور میں پاکستان کے پیسوں کے اوپر جو جلسہ ہوا, جس کو لوگوں نے مریم نواز کو اور شہباز شریف کو ریجیکٹ کیا, کوئی وہاں پہ لوگ نہیں آئے. میں بار بار آرگومنٹ آپ سے یہ کر رہی ہوں کہ وہ عوام کے پیسوں پہ, ٹیکس پیئر کے پیسوں پہ عیش کر کے وہاں پہ جلسے کروا رہے ہیں اور ان کو پذیرائی نہیں ہے. لیکن ہمارے اوپر اسٹیٹ کی بربریت کی گئی, ہمارے اوپر ظلم کیا گیا, ہمارے اوپر گولیاں چلائی گئی, ہمارے اوپر شیلنگ کی گئی, ہمیں نظر بند کیا گیا, ہمیں ابڈکٹ کیا گیا. اس کے باوجود اتنی تعداد میں ہمارے ساتھ 20 گھنٹے کے بعد بھی 25 مئی کو لوگ نکلے. یہ بات کہیں سے ہے کہ کس کا کتنا رول تھا. بات یہ کہ عوام کو دیکھیں کہ عوام اپنے حقیقی آزادی کے لیے پرائم منسٹر عمران خان کا ساتھ دے رہے ہیں. یہ ایک میں صرف سوال کمپیریزن میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ عوام ہمارے ساتھ کھڑی ہے. یہ رول بات کا ہے کہ کون کدھر کھڑا تھا. بات یہ کہ عوام پاکستان کی نکلی ہے ظلم کے خلاف بھی, جبکہ امپورٹڈ پرائم منسٹر کے سرکاری جلسوں کے اوپر بھی کوئی نہیں آتا. میں آپ سے یہ کہہ رہی ہوں کہ دیکھیں ہمارے ساتھ ہم ابھی بھی آئیں گے, بار بار آئیں گے, جب تک یہ امپورٹڈ حکومت ہٹ نہیں جاتی, جب تک عوام کی عدالت میں فیصلہ چلا نہیں جاتا. ہمارے لوگ نکلیں گے, لاکھوں نکلیں گے, 1000 دفعہ نکلیں گے. جو پرائم منسٹر عمران خان نے آپ سے اسٹریٹجی کی بات کی, بات انہوں نے کیا کی, دیکھیں فیصل یا ارشاد عارف صاحب میری بات سنیں, ہم صرف آپ کو یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ہم اپنی حقیقی آزادی کے نکلے, ہم نے بھی 3.5 سال یہاں پہ حکومت کی جو ہم سے زبردستی چھینی کی گئی. ہمارے دور میں کتنی دفعہ یہاں پہ TLP آئے, مولانا فضل الرحمان آئے, بلاول آئے, مریم نواز آئی. کیا ہم نے کسی کے اوپر ایک بھی
कोई हमने उनको किसी को रोका, हमने तशद्दुद किया? हमने तो तशद्दुद का रास्ता इख्तियार नहीं किया, हमने इनको यहाँ पे बिठाया। क्या है आप PLP के अपने साथ घर से- आपने क्या किया ज़रताज साहिबा? यहाँ क्या होता रहा? यतीम खाना चौक में क्या हुआ? यही वही काम इन्होंने भी किया है। नहीं फैसल डिबेट ना करें। देखिए बात को, वो उस वक्त जब पुलिस वालों को कत्ल किया गया, इस वक्त हमें कत्ल किया गया, सबसे पुरअमन पार्टी ने किसी के ऊपर हाथ नहीं डाला, हमारे ऊपर हाथ डाला गया है। आप कह रहे ना कि आप इन्हीं कोर्टों के पास जाएंगे, हम क्यों ना जाएं? सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा क्यों न खटखटाएं? हम सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमलावर नहीं होते, हम जजों को मुतनाजा नहीं करते, हम डेकोरेटेड ऑफिसर के नाम लेके बातें नहीं करते। ये तो मरियम नवाज को मुबारक हो कि वो डेकोरेटेड ऑफिसर की बदतमीजी और नाम लेके जिसके उसकी वजह से इंडिया में शादियाने बजाए जाते हैं, और उसी को उठा के सिस्टम के अंदर इस वक्त जो है वो इंटरनेशनल प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। तो हम तो सवाल ये है कि हम तो दरवाजा खटखटाएंगे। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जी ठीक है, बिल्कुल आपका वो कानूनी हक है, आप दरवाज़ा अदालतों का दरवाज़ा खटखटाएं। एक सवाल ये है, ये फरमाएं कि आपकी पार्लिमानी पार्टी का कोई इजलास अगर हुआ है तो क्या आपने अपने अरकान असम्बली से, कौमी असम्बली के अरकान से ये पूछा है कि वो असम्बली में दोबारा बैठना चाहते हैं या वो अपने इस्तीफ़ों से मुत्तफ़िक हैं, आपकी पॉलिसी इस्तीफ़ों की पॉलिसी? क्योंकि हम ये सुन रहे हैं अरकान असम्बली से, वो कहते हैं कि अगर ये हुकूमत 1.25 साल चलनी है तो हमें फिर आप बाहर ना निकालें, अंदर बैठें, उस फोरम को भी हम ना छोड़ें, क्योंकि वहाँ अहम फ़ैसले हो रहे हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चेयरमैन नैब का इंतखाब होना है, ये कवानीन पास होने हैं, उसके अलावा मेंबरान का हो गया है राजा रियाज की कंसेंट से 2 मेंबरान इलेक्शन कमीशन के। तो क्या ये अरकान असम्बली की अक्सरियत दोबारा असम्बली में बैठने के हक में है? देखिए इरशाद आरिफ साहब, मैं भी कोर कमेटी में गई हुई थी, मैं भी कोर कमेटी का हिस्सा हूँ। मैं आपको सबसे पहली बात बता दूं कि जो रूमर्स या जो लोग अपनी तरफ से बातें फैला रहे हैं, हमारी पार्टी यूनाइटेड है, हमारे मेंबरान यूनाइटेड है। जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का फैसला है, कंसेंसस के साथ हम उसको एक्सेप्ट करते हैं। हम इस इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर को और इसकी असेंबली को नहीं मानते। इस पे गौर किया जा रहा है कि पार्लियामेंट में वापस जाएंगे आप लोग? इस पे गौर किया जा रहा है? ऐसी किसी बात का हमारे सामने बात नहीं हुई। मैं कोर कमेटी का हिस्सा हूँ। हाँ, अलबत्ता हमारी पार्टी में चूंकि भेड़ बकरियां नहीं है ना, यहाँ पे चूंकि तलवे चाटने वाले नहीं है ना, नवाज शरीफ और मरियम शहबाज की तरह के इब्न गुलाम लोगों, यहाँ पे हम सवाल करते हैं, हम आर्ग्यूमेंट्स करते हैं, हम जवाब करते हैं, हम कंसेंसस के साथ जो है पार्टी लीडरान और हम तमाम लोग स्टेक होल्डर फैसला करते हैं। और एक बात पे हमारा कंसेंसस है कि इस इंपोर्टेड प्राइम मिनिस्टर को और इसकी असेंबली को, रिजीम चेंज को हम नहीं मानते, हम इसकी असेंबली को नहीं मानते। इनके पास अवामी आपके मेंबरान बरात और तनख्वाहें ले रहे हैं कौमी असेंबली के मेंबरान? जी, हमें ये देखिए, ये भी PMLN का खासा है। झूठ में इन्होंने जो PhD की हुई है, वैसे तो इन्होंने बंदे मारने और गुंडागर्दी और दहशतगर्दी में भी PhD की हुई है, लेकिन ये जब भी इनकी हुकूमत आती है ना, तो ये खवातीन और बच्चों के लिए गैर महफूज हो जाती है ये मुल्क। ये इनकी वजह से, ये इस इम्पोर्टेड प्राइम मिनिस्टर की वजह से, राना सनाउल्लाह की वजह से। लेकिन मैं आपको हल्फन कह रही हूँ, मुझ समेत हम जितने अफराद ने, 135 अफराद ने इस्तीफे दिए, हमने किसी ने 1 रुपया तनख्वाह का नहीं लिया, ना हमारे पास देखिए। ये झूठ बोलते हैं, झूठ इनका काम है, फसाद नहीं, अकाउंट में ट्रांसफर ही नहीं हुए, अकाउंट में ट्रांसफर ही नहीं हुई तनख्वाह। फैसल में ऑन हो तो आपको कह रही हूँ, हमें से किसी शख्स ने तनख्वाह नहीं ली, 1 रुपया भी नहीं लिया। ये झूठ बोलते हैं, ना हम इस असेंबली को मानते हैं, ना हम इनकी तनख्वाह लेते हैं, हमने इस्तीफे दिए हुए। ये झूठ बोलते हैं। अच्छा, ये फरमाएं कि अगर सुप्रीम कोर्ट से आपको कोई यकीन दहानी नहीं मिलती, वो ज़ाहिर बात है कबल अज़ वक्त कैसे कह सकते हैं कि जी आप सब कुछ करें, फिर आपकी स्ट्रेटेजी क्या होगी? देखिए मेरी बात सुने इरशाद आरिफ, सबसे पहले तो हमारी स्ट्रैटेजी है, और हमें इंतहाई इस बात के ऊपर खुशी है, यकीन कामिल है कि इतनी बर्बरियत और स्टेट टेररिज्म के बावजूद जब इतनी शेलिंग हमारे ऊपर की गई, जब इस्लामाबाद को मकबूजा कश्मीर की तरह और मकबूजा फ़लस्तीन की तरह बनाया गया, निहत्ते अवाम के ऊपर जिस तरह शेलिंग की गई, इसके बावजूद हमारे साथ अवाम खड़ी है, हमारे पास अवाम का मैंडेट है। हम बार बार कोशिश करेंगे, हम बार बार इस्लामाबाद आएंगे जब तक नए इलेक्शन का ऐलान नहीं हो जाता। हम इसी तरह इनको कहेंगे, हम बार बार आवाम के सामने इनका मकरूर सियाह चेहरा आवाम को दिखाएंगे। ये किस तरह गैर जमहूरी है, ये किस तरह इम्पोर्टेड है। अदालत देखें, अदालत को सो मोटो एक्शन लेना चाहिए। अदालत का दरवाजा हम खटखटाएंगे। दरवाजा इसलिए हम खटखटाएंगे कि इस मुल्क में सबसे बड़ी जो एक आला अदालत है, इसके ऊपर अगर इसने फैसले नहीं कर रहे तो जाहिर बात है आवाम कहाँ जाएगी। ये सिर्फ प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का मसला नहीं है। 1,70,00,000 PTI की पुरअमन सबसे जो बड़ी जमात है, सिर्फ उसका इलेक्टोरल कॉलेज का हिस्सा, वोट का मामला नहीं है, इसको पाकिस्तान की सलमियत का मामला है। एक तरफ इजराइल से हुकूमत के मुज़ाकरात चल रहे हैं, ये डिनाई करने से कुछ नहीं होता। वहां पे इस वक्त इन्होंने स्टेट के लोगों को भेजा है, वो वहां पे गए हैं वीज़ों के ऊपर,
छुप छुपा के तो कोई नहीं जा सकता। दूसरी तरफ इनके इंडिया से ताल्लुकात है, तीसरी तरफ जो है वो रिजीम चेंज में इन्होंने किस चीज का सौदा किया है। देखिए ये अवाम के सामने सब है, अदालत को इसका नोटिस लेना पड़ेगा। हम बार बार आएंगे, हमारे पास अवामी ताकत है, चाहे जितना जुल्म कर ले हम जुल्म बर्दाश्त करेंगे, लेकिन ये नहीं हो सकता कि अब के हम आए, हमें मारा जाए, हमें कत्ल किया जाए, हम पे शेलिंग की जाए और हम जवाब न दे। जवाब हम देंगे, ये नहीं हो सकता कि कौम के ये फरमाएं, कोर कमेटी के इजलास में खान साहब ने कुछ लोगों से जवाब तलबी भी की है जिन्होंने रद्द-ए-अमल नहीं दिया 25 मार्च को, और जो बड़े हुजूम लेकर नहीं निकले कारकुनों का साथ, जिन लोगों ने लीडरों ने, कोई है ऐसा? इरशाद आरिफ साहब, सबकी अपनी एक पर्सनैलिटी होती है। देखें जुबैर नियाजी या मैं या हमाद अजहर या मुराद सईद या अली अमीन गंडापुर, हमारी एज और हमारी जो हम फुट सोल्जर है और जो हमारी नाम की ताकत है, जो हमारे साथ एक्स मिनिस्टर लगे हुए और इंशाल्लाह दोबारा हुकूमत में आएंगे। देखिए पार्टी की अमानत है, हमारा एक रोल फुट सोल्जर का डिफरेंट है। कुछ लोगों की एज ज्यादा है, उनकी पर्सनैलिटी, उनकी स्ट्रेटेजी डिफरेंट होती है। हर शख्स ने कोशिश की है, पार्टी यूनाइटेड है। सवाल जवाब हमारी पार्टी में जरूर होते हैं, हमारी पार्टी में डेमोक्रेसी है, हमारी पार्टी में गुलाम इब्न गुलाम दूसरी तरह नहीं है कि गद्दी नशीनियों कि मरियम नवाज का बैग उठाने वाली जो है पीछे बांदियां मौजूद है, ऐसा नहीं है। ठीक है ज़रदार साहिबा, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। अब ये सोच रहे हैं कि बुज़दार साहब से क्या पूछा होगा खान साहब ने कि साईं तुसी बंदे क्यों नहीं लेके आए। खैर वो सराइकी में इरशाद साहब आप भी बता सकते हैं। इरशाद साहब, एक और जो हम देख रहे हैं मामला कि जिस सियासी जमात के ख़िलाफ़ फैसला आता है वही जो है फिर अपनी तनकीद का रुख जो है वो अदालतों की तरफ मोड़ लेती है। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद बात करते हैं हमारे साथ। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। इससे पहले ज़रताज गुल साहिबा हमारे साथ मौजूद थी और वो ये कह रही थी कि अब सुप्रीम कोर्ट जो है, उनके लीडर भी यही कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट से उन्हें आने वाले लॉन्ग मार्च के लिए तहफ़्फ़ुज़ चाहिए। इरशाद साहब, अदालतों के साथ भी सियासी जमातों का अजीब ही मामला है। जब फ़ैसला हक़ में आ जाए तो बल्ले बल्ले, और जब फ़ैसला मुखालिफ आ जाए तो फिर तनकीद, आजकल तनकीद के मीडियम भी आपको पता हैं। लेकिन कुछ मामलात ऐसे हैं, हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आखिरी दिनों में नैब मरियम नवाज़ साहिबा के केसेस में इल्तवा लेने लगा था। हनीफ अब्बासी साहब जिनको उम्र कैद की सज़ा हुई है एफिड्रिन केस में, अब उनका मामला, उनकी अपील है, उस पर ANF जो है वो अब इल्तवा ले रहा है। अब सारी तनकीद जो हमारे काबरीन अदालतों पे करते हैं, कहीं ना कहीं इदारों और प्रोसिक्यूशन और जो मुद्दई होते हैं वो भी आप नहीं समझते कि जानबूझ के टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं कि जिससे कोई हतमी और कोई सॉलिड इंसाफ ना हो सके? देखिए, हमारे यहाँ इदारे हैं ही नहीं। इदारे जो होते हैं ना, वो वक्त के साथ और हुकूमत की तब्दीली के साथ अपने ना प्लान तब्दील करते हैं, ना अपना जो मेरिट डीमेरिट्स नए सिरे से सेट करते हैं, और ना ही वो ये देखते हैं कि फेस बिल्कुल नहीं देखते, केस देखते हैं। अब हमारे ये जो आपने मिसाल दी, मतलब है कि अगर एक इदारा है तो उसकी एक तयशुदा पॉलिसी होनी चाहिए। उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हुकूमत इमरान खान की है या हुकूमत शहबाज शरीफ साहब की है या शायद खाकान अब्बासी की है। उसने तो अपने तयशुदा रूल्स के तहत जो पैरामीटर्स उसने तय कर दिए हैं पॉलिसी के, उसके तहत चलना है। लेकिन चूँकि इदारे वजूद में, यानी हमने बना तो दिए कागज़ों में जी, लेकिन उनको उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग नहीं की, उनको आज़ादी नहीं दी और मर्ज़ी के भर्ती की गई और किसी हुकूमत ने कमी नहीं की। यानी खान साहब को बेहतरीन मौका मिला था कि वो इन इदारों को अपने दावों के मुताबिक मजबूत करते। उनके दौर में भी ऐसा नहीं हुआ, ऐसे लोग नहीं, आप बात जारी रखें जी, ऐसे लोग नहीं सामने लाए जो इस बात की परवाह न करें कि इमरान खान का या वज़ीर आज़म पाकिस्तान का हुकूमत का इंटरेस्ट क्या है या शहबाज शरीफ साहब का इंटरेस्ट क्या है या हुकूमत का क्या है। वो सिर्फ ये देखें कि जी कानून क्या कहता है। लेकिन ये उसी का नतीजा है कि जो भी अपोजिशन होती है
وہ روتی ہے اور حکومت میں آ کے وہ سب کچھ کرتی ہے جس کے خلاف وہ احتجاج کر رہی ہوتی ہے. بالکل ایسے. فیصل کریم کنڈی صاحب السلام علیکم. یہ حال ہی میں ایک احتجاج ہوا 25 مئی کو اور 26 مئی کی رات، اور اس میں وہ سب کچھ ہوا جس کے خلاف آپ کی پارٹی اور آپ کے اتحادی رونا روتے تھے کہ پولیس گردی ہے اس ملک میں اور احتجاج کا حق نہیں ہے، آزادی اظہار نہیں ہے، آزادی اجتماع نہیں ہے. تو کیا پیپلز پارٹی کی قیادت اس بات سے مطمئن ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کے حکم سے اور پنجاب پولیس نے جو کچھ کیا وہ درست ہوا ہے، اور آئندہ اگر عمران خان صاحب احتجاج کے لیے آتے ہیں، لانگ مارچ کرتے ہیں، تو اس کے ساتھ وہی سلوک ہونا چاہیے جو 25 مارچ کو ہوا؟ رحیم، ارشاد صاحب آپ کا بڑا اچھا سوال ہے. بڑا افسوسناک واقعہ یہ جو ہوا ہے پاکستان کی سیاسی تاریخ میں، اور وہ کیوں ہوا ہے اس کا بھی آپ دیکھیں کہ دیکھیں آپ نے بات تو کی پاکستان پیپلز پارٹی کی. دیکھیں ریسنٹلی پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے ایک لانگ مارچ کیا کراچی سے لے کر اسلام آباد تک، اور ہر جگہ پہ ہم نے تمام اپنے دوستوں کو، ورکروں کو، لیڈروں کو پرامن رہنے کا کہا، اور ہم نے کہا کہ ہم ڈی چوک پر آ کر اپنا احتجاجی جلسہ کریں گے اور ہم ڈسپرس ہو جائیں گے. لیکن ساتھ ساتھ ہم نے یہ کہا کہ یہ حکومت جو ہے استعفیٰ دے، فریش الیکشن کرائے، ادروائز جو ہے ہم عدم اعتماد کی تحریک لا کر جو عدم اعتماد کے ذریعے جمہوری اور آئینی ذریعے ہم اس کو اٹھا دیں گے. آپ نے پورا ہمارا 10 دن کا لانگ مارچ دیکھا، کہیں پہ بھی آپ کو کوئی شکایت لیڈرشپ کی طرف کی، اسٹیٹمنٹس کی طرف سے یا ورکروں کی طرف سے نہیں ملے ہوگی. لیکن جب ایک پارٹی کا لیڈر انتشار پھیلائے، لوگوں کو بولے کہ ایم این ایز جو ہیں آپ لوگوں کے بچوں کے ساتھ کوئی شادی نہیں کرے گا، آپ لوگ باہر نہیں نکل سکتے ہو، کوئی اینکر اگر ٹی وی پروگرام کرے اس کے گھر کے باہر پی ٹی آئی کے جو ہے وہ ورکرز پہنچ جائیں، ان کی فیملی کو ہراس کریں، ان کی ٹرولنگ کریں، ان کا کیا کچھ کریں، اور ان کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ ایسی قسم کی آتی ہوں، اور ماضی کا ریکارڈ جو انہوں نے ڈی چوک پہ دھرنا دیا تھا جس میں انہوں نے پی ٹی وی پہ حملہ کیا، پولیس کے ایس پی سے کو اپنے جو ہے ورکروں سے پٹوایا، پھر پارلیمنٹ پہ حملہ کیا، یہ سب ماضی کا ریکارڈ موجود تھا، اور اس وقت جو ہے یہ چیزیں ان کی تھیں. تو یہ انتشار اگر پرامن کرے، دیکھیں انہوں نے جلسے کیے، روزانہ کی بیس پہ جلسے کیے. ہم نے کہا آپ دن کو بھی جلسہ کریں اور رات کو بھی جلسہ کریں، آپ کریں پرامن طریقے سے کریں، لیکن اگر آپ قانون کو ہاتھ میں لیں گے تو ڈیفینیٹلی قانون ایکشن میں آئے گا. اب یہ نہیں ہوگا کہ آپ دوبارہ پی ٹی وی پہ حملہ کریں گے، آپ دوبارہ سرکاری املاک پہ حملہ کریں گے. پاکستان کے ہر انچ، ہر اینٹ، ہر جگہ، ہر سرکاری اور پرائیویٹ املاک کا تحفظ اس حکومت کا فرض ہے. جو بھی اس کو نقصان پہنچائے گا، چاہے وہ فیصل کریم کنڈی ہوگا، چاہے وہ عمران ہوگا، چاہے الف بے جیم ہوگا، اس کے ساتھ حکومت بالکل نپٹے گی. فیصل کریم صاحب، یہ 25 کو مارچ ہونا تھا، 23 تاریخ کی رات کو لاہور میں لوگوں کے گھروں میں پولیس داخل ہوئی، خواتین کے ساتھ بدتمیزی ہوئی، گرفتاریاں کی گئیں. یہ آپ کے ساتھ پنجاب میں لانگ مارچ جب چلا، آپ کا 3 دن پنجاب سے وہ گزرا، تو کوئی بھی ایک ایسا واقعہ نہیں ہوا؟ تو کیا یہ قبل از وقت اس طرح کے اقدامات وہ بھی کسی انتشار کو روکنے کے لیے تھے، یا کسی خاتون نے، یاسمین راشد نے کوئی پولیس والے کو ڈنڈا مارا تھا؟ دیکھیں پنجاب میں جب ہم گزرے تھے ہمارے ساتھ وہاں پر حکومت کے بالکل انہوں نے ہمارے پرابلمز ہمارے کریٹ کیے تھے، لیکن ہم نے وہاں پر خود ہی نپٹا ان کے ساتھ. ہم نے کوئی انتشار نہیں پھیلایا، ہم نے کوئی ایسی باتیں نہیں کی، ہمارے لوگوں سے کوئی اسلحہ برآمد نہیں ہوا، ہمارے لوگوں سے کوئی ایسی چیزیں نہیں ہوئی. لیکن دیکھیں آپ دیکھیں نا کہ ان کے ایک سابق وفاقی وزیر جو ڈی خان سے تعلق تھا، میاوالی میں کیسے پولیس والے کو پکڑ کے اسے اسٹیٹمنٹ دلوا رہا تھا. ایسی قسم کی چیزیں آپ کریں گے، جب ایسی قسم کی چیزیں کریں گے، دیکھیں ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ آئین اور قانون سب کے لیے برابر ہے، چاہے وہ مرد ہو یا خاتون. تو ٹھیک ہے، ہم خواتین کی اس معاشرے میں بہت عزت کرتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ سب سے زیادہ خواتین کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی ہے ان کے لیے. لیکن ان کو بھی تو ہم وہ نہیں کہتے کہ ہم نے ان کے ساتھ کیا، ہم ان کا بدلہ لینا چاہتے ہیں، ہم کوئی بدلہ لینے والے نہیں ہیں. لیکن جب فریال تالپور صاحبہ کو عید کی رات کو ان کے لیے اسپیشل جیل کھولے گئے اور ان کا آگے ان کو شفٹ کرو جیل کے اندر، کیوں ہاسپٹل میں جب وہ بیمار تھی، اور رات جب ہے وہ شفٹ ہوئی جیل میں، تو کیا پی ٹی آئی کی کسی خاتون نے آواز اٹھائی کہ خاتون کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے؟ ہم یہ نہیں کہتے ہمارے ساتھ ہمدردی کرتے، ہم نے چیزیں دیکھی ہیں، ہم نے کوڑے بھی دیکھے، ہم نے جیلیں بھی دیکھی، ہم نے پھانسیاں بھی دیکھی، ہم نے سب کچھ دیکھے، ہم نے سارے جبر دیکھے. لیکن اگر آپ قانون کو ہاتھ میں لیں گے، آپ کی یہ اقدام ہوں گے، آپ اس قسم کے ایکٹ کریں گے، آپ اس قسم کے منصوبے بنائیں گے. فیصل صاحب سوال یہ ہے، کل جو وہ کرتے تھے آج آپ وہ کر رہے ہیں، آپ سیاسی جماعتوں نے سیکھا کیا ہے؟
देखिए हमने बहुत कुछ सीखा माजी में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और बाकी जमात ने बहुत सीखा, लेकिन आज मुझे बताइए इंतशार की पॉलिटिक्स कौन कर रहा है? आप जज बन जाए, आप बताएं कि इंतशार की पॉलिटिक्स कौन कर रहा है, कौन इस किस्म की स्टेटमेंट्स दे रहा है, कौन इस किस्म की बातें कर रहा है? पीपल्स पार्टी कर रही है। आप देखिए एक लीडर की ये चीजें होती हैं, जो इमरान आजकल जो स्पीचेस कर रहा है, फिर उसके बाद भी सुप्रीम कोर्ट गए, पहले उनका डेलीगेशन आया, उन्होंने कहा कि हमारी फेस सेविंग करें, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट गए, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपने H9 से आगे नहीं जाना, आप यहाँ पर बैठकर जलसा भी करें, धरना भी दें। उसके बाद डी चौक गए, किसने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किया? डेलीगेशन किसके पास इन्हीं आया? लोगों ने डेलीगेशन किसके पास आया? आया यहाँ पर स्पीकर हाउस में मुज़ाकरात हुए, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात हुए। सीएम खैबर पख्तूनख्वा के हेलीकॉप्टर में 3 जो है परवेज खटक साहब, असद उमर और जो है आपके शामूद कुरैशी, उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी वसाइल को इस्तेमाल करते हुए उनका हेलीकॉप्टर लेकर आए, खैबर पख्तूनख्वा हाउस में उन्होंने लैंड किया। उसके बाद वो स्पीकर हाउस गए, वहां पर मुज़ाकरात किए। उसके बाद इन्होंने जो है सुप्रीम कोर्ट में कहा कि हम H9 से आगे नहीं आएंगे। तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट किसने किया? हुकूमत ने किया। फैसल साहब ये फरमाएं कि इस मुलाकात के दौरान शाहमूद कुरैशी साहब और राजा परवेज़ अशरफ साहब के दरमियान कोई तल्ख कलामी भी हुई? शाह महमूद साहब ने कोई कागज़ फेंके? देखे वो तो इतने फ्रस्ट्रेटेड है ना, शाहमूद बेचारे जो है वो वजीर आजम की जो है वो सीट, उसके हाथ की लकीरों में वजीर आजम की सीट है नहीं, वजीर आजम वो बन नहीं सकते। तो प्रॉब्लम ये है कि फ्रस्ट्रेशन जो उधर से उनको डांट पिटती है अपने लीडर से। देखिए पहली बात तो ये है कि जब ये कमिटमेंट करते हैं, इनके लीडर को पता ही नहीं होता क्या कमिटमेंट करके आए, फिर इनको अपनी डांट पड़ती है कि तुम क्यों कमिटमेंट करके आए हो। तो नॉर्मली प्रॉब्लम ये है कि अगर मैं किसी पार्टी का नुमाइंदा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ, मुझे पार्टी ने एक इख्तियार दिया हुआ है, तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ। लेकिन उनके साथ प्रॉब्लम ये है कि उनके पास बेचारों के पास इख्तियार नहीं होता, बेइख्तियार आ जाते हैं, बात कर लेते हैं, उसके बाद वो खुद सोचते कि हमने क्या करना है। नहीं कागज फेंके कुरंडी साहब, आप तस्दीक कर रहे हैं कि उन्होंने कागज उछाले राजा? नहीं कागज नहीं ऐसे उछाल नहीं, कोई उनकी जरूरत भी नहीं, उससे कैसे उछाले? मेरे पास कोई आएगा मेरे पास कागज उछालेगा क्यों? वो मुझे इतना बड़ा आदमी है कि वो ऐसे किस्म की कागज। देखिए हम तहजीब के दायरे में तहजीब भी समझते हैं, लेकिन कोई बदतमीजी करेगा तो हम बदतमीजी किसी की बर्दाश्त नहीं कर सकते। उनकी जरूरत भी नहीं हो सकती कि राजा परवेज़ साहब के सामने कोई ऐसे कागज उछाले। क्या कागज उछालेगा? उसके पास क्या इख्तियार है? अच्छा कुंडी साहब ये बताइए जो इमरान खान साहब ने, ऑल्दो वो एक नंबर इतना इकट्ठा कर गए थे कि उन्होंने खासी देर डी चौक में मज़ामत की, ब्लू एरिया के एरिया में वो मज़ामत करते रहे, वो धरने में बैठ भी सकते थे। इमरान खान का धरने में ना बैठना क्या हुकूमत के साथ किसी अंडरस्टैंडिंग का मुंतज हुआ, उसके नतीजे में वो नहीं बैठे? बिल्कुल भी नहीं है, न हुकूमत ने कोई गारंटी दी है, न हुकूमत। अगर ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना था, क्योंकि हमने हमेशा सुप्रीम कोर्ट का एहतराम किया है, अदालतों का एहतराम किया है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना था तो इस्लामाबाद घुस के दिखा देता, फिर हम मानते कि वाकई इसके साथ लाखों की तादाद में लोग और इस्लामाबाद घुस गए। इस्लामाबाद भी एंटर नहीं हो सकते थे, क्योंकि जब तक आप कानून को जो है हाथ में, जब आप कानून को लेंगे तो कानून तो एक्शन में आएगी। तो एक्शन तो डेफिनेटली हुकूमत ने करना है, कानून ने करना है, अपने उसकी तहफ़्फ़ुज़ करना है। अगर ये आते, ये पुरअमन तरीके से होते, पहले हुकूमत के साथ बैठते, बोलते कि जी हमने आना है H9 या जो परेड ग्राउंड में जगह दे, वहाँ पर देना चाहते हैं, बिल्कुल धरना देते, हुकूमत इनको फैसिलिटेट करती। लेकिन अगर आप कहें कि हम दोस्त दादली से करते हैं, दोस्त दादली से तो नहीं होती। लेकिन दूसरी बात यह है कि जो हमें भाषण देते थे इमरान साहब कि ये जो है ये सरकारी वसाइल टैक्स पेयर के पैसे इस्तेमाल करते हैं, इनके मामा चाचों के पैसे हैं। आज मुझे बताएं कि सीएम हाउस को जो है उन्होंने अपना जो है दफ्तर बना हुआ है पीटीआई का, सीएम के पीके का हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करते हैं। क्या ये टैक्स पेयर के पैसे नहीं है? क्या ये इमरान साहब के भी कोई रिश्तेदार के पैसे हैं जिसको इस्तेमाल कर रहे हैं? और आज आप देखें कि जो हम पे आखिरी सवाल, आखिरी बात, ये हम पे हमारे लीडरों पे लकबात देता था, हमारे लीडरों को के नाम बिगाड़ता था कि ये चूहे हैं, ये फलाना है। आज देखें कि उसमें जरूरत नहीं है कि पेशावर से बाहर निकले। आज चूहा बन के पेशावर में बैठा हुआ है, न वो इस्लामाबाद आता है न लाहौर जाता है। तो उससे भी कहें कि आप तो लोगों को चूहा कहते थे, आज तो आप खुद चूहा बन के बैठे हुए पेशावर में और सीएम हाउस में अपने सियासी पनाह ली हुई है। जरा बाहर आकर दिखाएं ना, इस्लामाबाद जाए, फिर आप एक आजाद शहरी, यहाँ पे कोई केस नहीं है, कौन आपको पकड़ेगा? आप एक पार्टी के लीडर हैं, और लीडर तो जेलों से और कोड़ों से और फांसियों से तो नहीं डरते। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का तो आप बड़ा नाम लेते हैं कि मैं उनका जो है बड़ा वो, तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान के लिए और इस अवाम के लिए जो है वो फांसी का फंदा जो है वो कबूल किया। वो कभी भी सीएम हाउस में जो है सियासी पनाह लेकर नहीं बैठे, न किसी की माफी की बात की, न उन्होंने कोई एनआरओ मांगा था। फैसल साहब, आपने बिलावल भुट्टो साहब की क़यादत में महंगाई मार्च किया, आप इस्लामाबाद तक गए,
سندھ اور پنجاب دونوں کو عبور کیا. آپ کی حکومت آ گئی, ہمارا خیال تھا مہنگائی کم ہوگی یا کم از کم اس سے بڑھے گی نہیں. مہنگائی کئی گنا بڑھ گئی, پٹرول کی قیمتیں بڑھ گئیں, بجلی کی قیمتیں بڑھ گئیں, اس کی وجہ سے باقی اشیاء کی. تو کیا یہ حکومت کی تبدیلی مہنگائی بڑھانے کے لیے تھی؟ بالکل, تبدیلی جو ہے حکومت کی مہنگائی بڑھانے کے لیے نہیں تھی. حکومت کی تبدیلی یہ تھی کہ ہم نے ماضی کی حکومت اور اس حکومت میں فرق کرنا کہ ہم عوام کو کتنا ریلیف دے سکتے ہیں. بالکل, جب ہم نے عدم اعتماد کی, اس وقت جو ملک کی صورتحال تھی, جو اکانومی انہوں نے تباہ کی ہوئی تھی, جو انہوں نے جس طریقے سے انہوں نے سبسڈیاں وغیرہ کی ہوئی تھی, اس چیز کو فیس ڈیفینیٹلی کرنا تھا. ایک مشکل فیصلہ تھا, ہم نے کیا. ہم نے کہا چیزیں بڑی ہیں. ہم نے ماضی میں بھی پی ٹی آئی ایم ایف کے بجٹ کو ریجیکٹ کیا تھا. اب جانا پڑا کیونکہ تیل کی قیمتیں بڑھانی پڑیں, لیکن کچھ عرصے بعد اس چیز کو کنٹرول کرنا پڑے گا. اگر ہم کنٹرول نہیں کر پائیں گے, اگر یہ حکومت مہنگائی پہ, بے روزگاری پر کنٹرول نہیں کر پائے گی, تو پھر ماضی کی حکومت کا اور اس حکومت کا فرق لوگوں میں محسوس نہیں ہوگا. پھر جب عوام میں جائیں گے تو ہم کیا فرق بتائیں گے کہ ماضی کی حکومت نے کیا کیا تھا اور ہم نے کیا کیا ہے. تو یہ ہمارے آپ کے جو اتحادی ہیں, دیکھیں, ایک آپ کے اتحادی کہتے ہیں حکومت کے پاس زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں, تو کیسے کریں گے؟ اس کے لیے آپ کر کیا رہے ہیں؟ دیکھیں میں بتاؤں, دیکھیں, ایک لیڈرشپ کوالٹی یہ ہوتی ہے کہ آپ کرائسس سے ملک کو نکالیں. آپ کرائسس میں آپ کی لیڈرشپ کوالٹیز کا پتہ چلتا ہے. اگر میں آپ کو بولوں کہ آپ آ جائیں موٹر پہ گاڑی چلائیں تو آپ آسانی سے چلا سکتے ہیں, لیکن اگر آپ کو یہ کچا روڈ ہے, بمپی روڈ ہے, ریگستان ہے, کھڈے ہیں, اس میں اگر آپ گاڑی چلائیں گے یا ایک وہ کریں گے, اس کی آپ کی یعنی حکومت آف روڈنگ کر رہی ہے. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ حکومت کو کرائسس میں وہ لیڈرشپ کوالٹیز ہوتی ہیں لیڈر میں, جو لیڈر وہ ہوتا ہے جو کرائسس سے ملک کو نکالے. ہم سب وزیر اعظم صاحب کے ساتھ ہیں, اتحادی جماعت کے ساتھ ہیں. ہم اس ملک کو کرائسس سے نکالیں گے, ایک خوشحال پاکستان لوگوں کو دیں گے, ایک روزگار والا پاکستان دیں گے, اور انشاءاللہ تعالی ہم جو ہے ایک اچھا پاکستان دیں گے اور ایک سستا پاکستان دیں گے. ٹھیک, بہت شکریہ. فیصل کریم کنڈی صاحب, سینئر رکن پیپلز پارٹی, ہمارے ساتھ موجود تھے. ارشاد صاحب, زہر کھانے کے پیسے نہیں ہیں حکومت کے پاس. عمران خان صاحب جب تھے تب وہ بھی کچھ ایسی باتیں کرتے تھے, پھر انٹرنیشنل مہنگائی کی باتیں بھی کی جا رہی ہیں. یہ جواز تو عوام نہیں مانیں گے, اور پیٹرول مہنگا ہو چکا ہے, جو بیک بون ہے, ریڑھ کی ہڈی کی مانند ہے اکانومی میں, عام لوگوں کے چولہے پہ وہ بڑا اس کا اثر پڑتا ہے. دعا یہ کریں کہ کل رات کو مزید نہ بڑھا دیا جائے اس کی قیمتیں, یا کم از کم 15 جون کو نہ بڑھیں. کچھ تو تھوڑا بہت اسی پہ لوگ ذرا سنبھل جائیں. ابھی توقعات پہ چل رہے. دیکھیں اکانومی پہ اگر دیکھا جائے, شہباز شریف صاحب کی جب سے گورنمنٹ آئی ہے, کوئی خاطر خواہ کوئی مائل سٹون اچیو نہیں ہو پایا. چین والا پیکج توقعات پہ ہے, سعودی عرب والے معاملات توقعات پہ ہیں, آئی ایم ایف توقعات پہ ہے. کوئی کنکریٹ نہیں, ان کا خیال یہ ہے کہ جب آئی ایم ایف سے معاہدہ ہو جائے گا, آئی ایم ایف ہم سے راضی ہو جائے گا, تو اگر آئی ایم ایف راضی تو امریکہ راضی, اور امریکہ راضی تو پھر سعودی عرب بھی راضی, اور یو اے بھی راضی, چین بھی راضی, سب راضی, اور چین بھی راضی ہو جائے گا. کیوں نہیں ہوگا؟ یعنی آئی ایم ایف راضی ہو جائے گا, اس کے بعد ہم پھر آئی ایم ایف کے ساتھ وہی کریں گے کہ وہ جو کہتے ہیں سبسڈی ختم کریں, ہم پھر سبسڈی دے دیں گے. نہیں, اب مشکل ہوگا, کیونکہ جس طرح اس نے ہمیں ہماری ناک کی لکیریں نکلوائی ہیں, ناک رگڑوائی ہے, اب میرا نہیں خیال کہ حکومت یہ غلطی کرے گی کہ معاہدہ کر کے تو پھر پیچھے ہٹنے کی کوشش کرے. کیونکہ اب اچھا, ایک چیز جو ہے وہ حکومت اپنے جواز پیش کر سکتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ تیل کی قیمتیں عالمی سطح پر بڑھی ہیں, اور اس کے اثرات باقی چیزوں پر بھی, مثلا ایڈیبل آئل کی قیمتیں بہت زیادہ بڑھی ہیں. جی, اب وہ تو حکومت کے اختیار میں نہیں ہے, لیکن ہوتا یوں ہے کہ ایک جو حکومت چل رہی ہوتی ہے اس نے سارا کچھ نہ کچھ سیٹ کیا ہوتا ہے. جب نئی حکومت آتی ہے تو اس کو نئے سرے سے سب کچھ سیٹ کرنا پڑتا ہے. یہ شاید انہوں نے کچھ زیادہ ہی خوش فہم واقع ہوئے, یا زیادہ ہی اوور کانفیڈنس, زیادہ ہی اعتماد کا مظاہرہ کیا کہ جناب وہ چونکہ بیٹھے ہوئے ہیں جو اسحاق ڈار صاحب, ہم تو آپ کو یاد ہے ہمیں کیا بتایا جا رہا تھا کہ جناب وہاں اسحاق ڈار صاحب نے اگلا بجٹ تیار کر رکھا ہے, حکومت آئے گی, سب سے پہلے ڈالر کی قیمت 150 پہ, زیادہ سے زیادہ 160 پہ آئے گی. اس وقت 172 ڈار صاحب مصروف ہیں. شاہد صاحب آج بھی ان سے بات ہوئی ہے, انہوں نے کہا کہ پری میٹنگ شیڈیولڈ ہیں, وہ لگے ہوئے ہیں, کام کر رہے ہیں. لیکن ایک مسئلہ ہے جی, انٹرنیشنل جو مارکیٹ ہے اس میں اب ایڈیبل آئل بھی اوپر جا رہا ہے, پیٹرولیم مصنوعات بھی اوپر جا رہی ہیں. آئی ایم ایف بھی نہیں مان رہا ہے. آئی ایم ایف کی ہم نہیں مانیں گے تو وہ ہماری نہیں مانے گا, اور وہ نہیں مانے گا تو بات آپ والی ہے کوئی نہیں مانے گا.
تو قوم کیا کرے؟ ہم دعا کریں کہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں نیچے آئیں؟ یہ آپ کو یاد نہیں ہوگا، یہ جب 1997-98 میں 99 میں حکومت تھی تو اس وقت بھی ایک مہنگائی کا ریلا آیا اور انہوں نے قیمتیں بڑھا دی. تو اسحاق ڈار صاحب سے کسی نے پوچھا، تیل کی قیمتیں بڑھی تھیں، کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جی بات یہ ہے کہ دعا یہ کریں کہ ہمارے ہاں تیل نکل آئے. تو ہاں ڈالر جو تھا وہ 170 پہ چلا گیا تھا. انہوں نے کہا کہ 70 پہ گیا ہوگا، 70 روپے کا ایک ڈالر ہو گیا تھا. انہوں نے کہا کہ دعا کریں کہ تیل کے کنویں نکل آئیں، تیل کی قیمتیں کم ہو جائیں گی اور ہماری کرنسی ڈالر ہو جائے. تو اس طرح سے پھر ہم وہ جہاں چاہیں گے رک لیں گے. نکالنا. اس پہ میں نے ایک کالم لکھا نوائے وقت میں، اسحاق ڈالر، کہ اب کرنسی کا نام ڈالر رکھنے سے تو کرنسی کی ویلیو نہیں بڑھ سکتی نا. تو اب میرے خیال ہے بیٹھے ہوں گے اسحاق ڈار صاحب، کچھ نہ کچھ سوچ رہے ہوں گے کہ اب کرنسی کا نام کیا رکھا جائے. کہ یہ یعنی افسوسناک بات ہے کہ افغانستان کا سکہ جو افغانی ہے وہ 90 کا ایک ڈالر ہے اور ہمارا 200 کا ایک ڈالر ہے. ہماری پیداوار بھی زیادہ ہے، ہمارے یہاں صنعت بھی ہے، زراعت بھی ہے، تجارت بھی ہے، سب کوئی ان بیچاروں کے پاس ہے کیا پہاڑوں کے. پی ٹی آئی والے جس طرح تیل ناپتے تھے نا پوری دنیا میں، اب بھی عوام کو چاہیے دعا کریں کہ تیل بھی نکل آئے، روپیہ جو ہے وہ ڈالر ہو جائے. قوم کو دعا کرنی چاہیے سیریسلی کہ عالمی مارکیٹ میں یہ خوردنی تیل ہے اور پیٹرولیم مصنوعات، اس کی قیمتیں کم ہو، اسی میں بچت ہے ہماری. سیریسلی دعا کریں. ارشاد صاحب، پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا. بہت شکریہ آپ کا. آج کے پروگرام سے اتنی اجازت دیجیے.